तीसरी हदीस भी बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। मिशकात में 3559 3559 है और बुखारी मुस्लिम दोनों में मौजूद है कि एक यहूदी मर्द औरत का जो शादीशुदा थे उनके ज़िना का मुकदमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया गया। तो आपने फरमाया कि तुम तौरात लेकर आओ, तौरात में तुम क्या पाते हो? तो उन्होंने झूठ बोल दिया यहूदियों ने। उन्होंने कहा कि तौरात में तो यह है कि इनको हम जो है वो कोड़े मारेंगे और इनको जो है वो पब्लिकली जलील करेंगे। तो आपने फरमाया रजम के बारे में क्या बातें हो तौरात में? उन्होंने कहा जी रजम की तो सजा नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौरात मंगवाई और तौरात के सबसे बड़े आलिम उस वक्त तक इस्लाम कबूल कर चुके थे, सैयदना अब्दुल्ला इब्न सलाम, जिनका जिक्र कुरान में इशारतन सूरतुल अहकाफ में मौजूद है। तो जिनके बारे में बुखारी में हदीस है कि किसने रूए अर्श पे चलता फिरता कोई जन्नती देखना है तो अब्दुल्ला इब्न सलाम को देख ले। ये वो है रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अलैहिस्सलाम। तो अब्दुल्ला इब्न सलाम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलवाया। ज़ाहिर है कि आप तो पढ़ना नहीं जानते थे, ये आपकी खुसूसियत थी, आप उम्मी थे। तो उन्होंने तौरात पढ़नी शुरू की और जिन आयात के अंदर रजम का हुक्म था उस पर हाथ रख लिया। तो अब्दुल्ला इब्न सलाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि अपना हाथ उठाओ, बताओ इसके नीचे क्या लिखा है। तो उसने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तस्दीक करते हैं आपके इस सहाबी की वाकई तौरात के अंदर भी सजा रजम की लिखी है और यह आज तक मौजूद है। और अल्लाह ताला भला करे मौलाना मदूदी रहिमहुल्लाह का, उन्होंने तौरात से वो सारी की सारी आयात नकल भी कर दी हैं तफहीमुल कुरान के अंदर इन्हीं आयात के कॉन्टेक्स्ट में। और ज़ाहिर है वही कर सकते थे आप। इवन पुरानी सारी तफसीर उठा के देख लें, इब्न कसीर उठा के देख लें और बाकी मुफस्सरीन, किसी ने तौरात से हवाले नहीं पेश किए। बस हमारी अहादीस और आयात की रोशनी में उन्होंने कह दिया तौरात में मौजूद है। ये मौलाना मदूदी की जो है वो खिदमत है बहुत बड़ी कि उन्होंने वो आयात तलाश की हैं किताबुल इस्तिस्ना चैप्टर से, और आज भी जो तौरात मौजूद है उसके अंदर वो मौजूद है। वो आयात उन्होंने सारी की सारी नकल की हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहरहाल फिर उनको रजम कर दिया गया। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि अहले किताब का भी, अहले सुन्नत का, अहले तशय्यो का और ज्यूज और क्रिश्चियंस का, पूरी इंसानियत का इजमा है इस रजम की सजा के ऊपर। लिहाजा अमीन अहसन इस्लाई साहब हों या जावेद अहमद गामदी साहब हों, मैं इनकी बड़ी इज्जत करता हूं और यकीनन इनकी बड़ी इस्लाम के लिए खिदमात है। अमीन अहसन इस्लाई साहब की जो तदब्बुरुल कुरान है, इसमें कोई शक नहीं है कि कुरान हकीम की बेस्ट तफसीर में से है। और खुसूसन कुरान का जो नज्म उसके अंदर बयान हुआ है वो बाज एतबार से तफहीमुल कुरान से भी बेहतर है, जो नज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कशन हुई हुई है। और जावेद अहमद गामदी साहब बहुत इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी हैं, हम उनका एहतराम भी करते हैं। मैंने कई दफा अर्ज किया है कि मैं अपना मुर्शिद उनको मानता हूं कई मामलात में, लेकिन जिन मामलात में उनके अकायद व नजरियात हमारे बुजुर्गों से टकराते हैं, बुजुर्गों से मुराद ये बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, शिया और इंडिया पाकिस्तान के बुजुर्गों की बात नहीं कर रहा, मुहद्दिसीन की, यानी इमाम बुखारी की, इमाम मुस्लिम की सहीहुल इस्नाद अहदीस से जो उनके मामलात टकराते हैं, उस मामले में हम उनको सही नहीं समझते। और उसमें एक रजम की सजा का इशू भी है जिसका वो इनकार करते हैं। यानी वो यहां तक मानते हैं कि रजम की सजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिलवाई, लेकिन वो कहते हैं कि कैटेगोरिकल डिनाई नहीं करते उस सजा का। वो कहते हैं कोई अगर आदि मुजरिम है जानी, उसको रजम करवाया जाएगा, आम शादीशुदा जो है उसको कोड़े ही लगाए जाएंगे। कुरान की रूह से वो इस किस्म के जो मामलात को डिटेक्ट करते हैं। तो मैं अब इसके ऊपर अगर लेक्चर दूं तो मुझे घंटों चाहिए। तो चूंकि काम पहले एक शख्स ने कर दिया है, उम्मत के बहुत बड़े एक स्कॉलर और खुद गामदी साहब के उस्ताद, और वो गामदी साहब अमेरिका में जब क्वेश्चन आंसर सेशन कर रहे थे ना, तो उनसे किसी ने पूछा कि आपकी हम बात क्यों सुने, आपके पास तो डिग्री कोई नहीं है। तो उन्होंने कहा कि इमाम हनीफा के पास भी कोई डिग्री नहीं थी। वाकई वो भी एक कपड़े के ताजर थे, बड़ी सही एंटी वैनम दिया उन्होंने। उनका मैं बरेलवी और देवबंदी उलमा से पूछता हूं कि इमाम हनीफा के पास कौन सी डिग्री थी, किस मदरसे की? वो तो कपड़े की तजारत का काम करते थे, ये तो पार्ट टाइम उनका बिजनेस था ना, दावत और तबलीग का काम। तो अगर उनके पास डिग्री नहीं थी तो मेरे पास, फिर उन्होंने कहा मेरे पास डिग्री नहीं है लेकिन मेरे उस्ताद वो हैं कि जो अपने जमाने के सबसे बड़े उस्ताद हैं। तो उन्होंने कहा कि पहले नंबर पर मौलाना मदूदी रहिमहुल्लाह और दूसरे नंबर पर अमीन अहसन इस्लाई साहब रहिमहुल्लाह। मैं उनके लिए दुआए रहमत ही करूंगा, क्योंकि मेरे जो मुर्शिद है डॉक्टर इसरार साहब, मैं जिनके साथ कई मामलात में इख्तलाफ भी करता हूं, उसके बावजूद कुरान के हवाले से जो उनकी खिदमत है, मैं दिल से उनकी रिस्पेक्ट करता हूं। उनके भी उस्ताद यही दोनों पर्सनैलिटीज हैं, अमीन अहसन इस्लाई साहब और मौलाना मदूदी साहब रहिमहुल्लाह व अलैहिमुस्सलाम अजमाइन।
تو غامدی صاحب نے کہا کہ میرے استاد جو ہیں وہ مولانا مودودی اور امین احسن اصلاحی صاحب ہیں، اور انہوں نے کہا جی ان استادوں نے آپ کو کوئی ڈگری نہیں دی؟ تو انہوں نے کہا کہ جو صحیح استاد ہوتے ہیں وہ ڈگریاں نہیں دیا کرتے، وہ اپنے شاگردوں کو دعائیں دیا کرتے ہیں۔ تو میرے پاس دعائیں ہیں، ان کی ڈگری نہیں ہے لیکن دعائیں ہیں، اور الحمدللہ انہوں نے جو کچھ سکھایا ہے، حالانکہ اختلاف رائے بھی رکھتے ہیں وہ، اس کے باوجود ان کا احترام کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے میں بتا رہا ہوں مولانا مودودی نے بہت بڑی خدمت کی ہے، ٹیکنیکلی ڈسکشن اتنی ان ڈیپتھ کسی اور شخص نے رجم کی سزا کے حوالے سے نہیں کی ہے۔ مولانا مودودی کی جو تفہیم القرآن ہے، سورۃ النور کا جو تعارف انہوں نے کروایا، آج میں نے بڑی ڈیٹیل سے پڑھا۔ پہلے میرا ارادہ تھا کہ میں اس کو یہاں پہ بیان کروں، پھر مجھے تو لگ رہا تھا 3 گھنٹے اس کے اوپر لگ جائیں گے۔ تقریباً 30 سے 40 صفحے انہوں نے ڈسکشن کی ہے سورۃ النور میں رجم کی سزا سے متعلق جتنے اختلافات ہیں، پھر انہوں نے تورات سے، انجیل سے، ہندوؤں کی کتابوں سے، قرآن حکیم سے، بخاری مسلم سے احادیث کراس ریفرنس کے طور پر جو ہے وہ کی ہیں، اور اس حوالے سے جو رجم کی سزا کے حوالے سے سورۃ النساء کی آیات سے کچھ لوگ اس کا رد کرتے ہیں، اور ان سورۃ النور کی آیات کی روشنی میں انہوں نے ایک ایک چیز کا بڑا انٹلیکچوئل جواب دیا ہے۔ بہت بہترین کام کیا ہے مولانا مودودی نے، اور میں مطلب ان کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اس حوالے سے اتنا بڑا کام کسی نے نہیں کیا۔ اور ڈاکٹر اسرار صاحب نے بھی بیان القرآن کے دوران امین احسن اصلاحی صاحب کے لیے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں کو معاف کرے جو اس حوالے سے ان سے ہوئی ہیں، بال ان کی جو اسلام کے لیے خدمات ہیں وہ اپنی جگہ۔ تو میں اس لیے یہ لینیٹ گوشہ رکھتا ہوں غامدی صاحب کے لیے اور اس طرح کے انٹلیکچوئل لوگوں کے لیے کہ اس وقت میرے بھائیوں ان انٹلیکچوئل پرسنالٹیز کے خلاف پورے پراپوگنڈا کرنے کے باوجود تمام مکاتب فکر کی طرف سے ان کے ویورز کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی کئی باتیں واقعی اتنی مضبوط ہیں جس میں ان باتوں میں وہ حق پر ہیں، اور جب لوگ ان کا رد کرنا شروع کرتے ہیں تو کیٹاگوریکل ڈینائی شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ اپنے بزرگوں کا ان کی غلطیوں سے بھی کہتے ہیں نہیں ان کی اسلام کے لیے خدمات ہے۔ تو میں کہتا ہوں ان لوگوں کی اسلام کے لیے خدمات نہیں ہے، تو ان سے تو گستاخانہ عبارات بھی وہ ثابت نہیں جو آپ کے بزرگ بابوں نے کی ہیں۔ تو آپ اختلاف رائے رکھیں۔ میرے غامدی صاحب کے خلاف کلپ چڑھے ہوئے ہیں، ریپلائی ٹو جاوید احمد غامدی آن شیک ہینڈ ود وومن، اس پہ میرا کلپ چڑھا ہوا ہے، ہزاروں لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں یوٹیوب اور واٹس ایپ کے ذریعے۔ اور اسی طریقے سے نزول عیسیٰ والے ایشو کے اوپر اور پردے کے اوپر اس طرح کے ایشو ہم اختلاف رائے رکھتے ہیں۔ داڑھی کے مسئلے میں مسئلہ نمبر 33 میرا ریکارڈ ہے، نزول عیسیٰ پہ مسئلہ نمبر 12 ریکارڈ ہے۔ میں نے غامدی صاحب سے اختلاف کیا ہے احترام کے دائرے کے اندر، لیکن وہ پبلک جو دین سے برگشتہ ہو چکی تھی، ہمارا انٹیلیجنشیا جو علماء کے کردار کی وجہ سے متنفر ہو چکا تھا، ان لوگوں کو ریلیجن کی مین سٹریم میں اگر کوئی شخص لے کے آیا نا اس دور حاضر میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اردو سپیکنگ لوگوں میں وہ جاوید احمد غامدی صاحب اور ڈاکٹر اسرار صاحب کی بہت بڑی اس حوالے سے ایفرٹ ہے۔ باقی علماء بھی ہیں، ڈاکٹر ذاکر نائک بھی ہیں، احمد دیدار صاحب بھی ہیں، اور لوگ بھی ہیں، لیکن اردو لینگویج میں یہ دو پرسنالٹیز بہت اہم ہے۔ اختلاف رائے رکھیں جس طرح وہ بھی اختلاف رائے رکھتے ہیں، پوری ڈاکٹرائن سے اختلاف رائے رکھتے ہیں مودودی صاحب کی، اس کے باوجود ان کا احترام بھی کرتے ہیں۔ تو آپ اختلاف رائے رکھیں علمی دلائل کے ساتھ، جس طرح وہ کہتے ہیں کہ جی میں علمی دلائل رکھتا ہوں، جس نے ایگری کرنا کرے، جس نے نہیں کرنا نہ کرے۔ تو یہ کہتے ہیں نا جی ہمارے علماء کے لیے نرم گوشہ نہیں رکھتا تو یہ غامدی صاحب کے لیے کیوں رکھتا ہے؟ میرے بھائی آپ کے مولوی دین سے روٹی کما رہے ہیں اور دین کو جان بوجھ کے بدل رہے ہیں، اپنی کتابوں کو نہیں مانتے ہیں، اس لیے ہم ان کے ساتھ زیادہ سخت رویہ رکھتے ہیں کیونکہ وہ دینی پرسنالٹی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، جبکہ غامدی صاحب کے اندر اس طرح کی چیزیں موجود نہیں ہیں۔ جہاں پر ان کو غلطی لگی ہے تو وہ تعویل کی غلطی لگی ہوئی ہے، یقیناً لگ سکتی کسی شخص کو، پھر وہ اینڈ پہ کہتے ہیں یہ میرا موقف ہے۔ وہ کسی کی تکفیر نہیں کرتے، کسی کو اسلام سے باہر نہیں نکالتے ہیں، لیکن باقی مکاتب فکر کے علماء جب رد کرتے ہیں تو باقیوں کو اسلام سے ہی باہر نکال دیتے ہیں، تکفیر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لہٰذا اس حوالے سے اگر کمپیریزن کیا جائے تو پھر ہمیں ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دینا پڑتا ہے علماء کے مقابلے پہ۔ پہلے اپنی اخلاقی اقدار اور اپنا ایٹیچیوڈ غامدی صاحب والا کریں، پھر ہم سے توقع کریں کہ ہم ان کے لیے پازیٹیو الفاظ استعمال کریں گے۔ جب آپ کے اخلاقی اقدار گرے ہوئے ہیں اور آپ اس حد تک ہٹ درمی کا شکار ہیں کہ آپ جو ہے وہ قرآن و سنت کو واضح دلائل کو بدل دیتے ہیں اور فرقوں کے نام کے اوپر آپ مسجدوں کو الگ کر کے مسلمانوں کی تکفیر کر کے روٹی روزی اور قربانی کی کھالیں، فطرانے، چندے یہ اکٹھے کرتے ہیں، تو ظاہر ہے پھر آپ کس طریقے سے ان لوگوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ اپنے آپ کو پہلے ان چیزوں سے آزاد کریں، پھر آپ کو اس طرح کا ٹائٹل بھی دیا جائے گا۔ تو میں بات کروں کہ غامدی صاحب کے خلاف پورا پراپوگنڈا کرتے ہیں یا رجم کے اوپر، اب ظاہر ہے کہ یہ سارے کا سارا اب یہ بھی جو میرے کلپ چڑھ رہے ہیں یہ غامدی صاحب کے خلاف ہی چڑھ رہے ہیں بیسیکلی۔
تو میں ان کی پازیٹیو چیزوں کو پازیٹیو سمجھتا ہوں. ان کو بھی میں مشورہ دوں گا کہ تفہیم القرآن کو، اپنے استاد کی کتاب کو، قرآن کی اس تفسیر کو، اس کا PDF ہم نے اہل سنت پاک .com پہ بھی رکھا ہوا ہے، اس کو ایک دفعہ دوبارہ پڑھیں اور نظر ثانی فرمائیں اس حوالے سے. باقی ان تمام چیزوں کے باوجود ہم ان کا احترام کرتے ہیں.